अस्सलाम वालेकुम दोस्तों मैं हूं कलीम उल्लाह। दोस्तों आज हम आपको दुनिया के ऐसे आइलैंड की सैर कराने वाले हैं जिसका शायद आपने नाम भी ना सुना हो। दोस्तों वो है आइलैंड म्यूटी आइलैंड, जो कि इंडियन ओशन में वाक़या है और मोज़ेम्बिक चैनल के मशरक में और मिडगास्कर के शुमाल मगरब में वाक़या है। यानी कि ये मोज़ेम्बिक चैनल और मिडगास्कर के दरमियान में ये वाक़या है और ये फ्रांस यानी कि फ्रेंच आइलैंड है, फ्रांस के कंट्रोल में आइलैंड है। फ्रांस की इस पर हुकूमत है और इस मुल्क का कोई अपना झंडा नहीं है, फ्रांस का ही झंडा इस जजीरे का झंडा समझा जाता है। तो यहाँ की जो लैंग्वेज है फ्रेंच लैंग्वेज है, यानी फ्रांसीसी ज़बान है और ये फ्रांस का गरीब तरीन मुल्क भी माना जाता है। छोटा सा आइलैंड है। इस तरह आज हमारी तो अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और साथ लगी बेल आइकन को बटन प्रेस कर दें ताकि हर नेक्स्ट आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच सके। चलो फ्रेंड्स, हम अपनी वीडियो का आगाज। तो आज की हमारी वीडियो दुनिया के ऐसे आइलैंड पर है जिसका शायद आपने नाम भी ना सुना हो। दोस्तों आज की वीडियो म्यूटी आइलैंड पर है। म्यूटी आइलैंड चैनल मोज़ेम्बिक के शुमाल, कोमोरोस के साउथ और मिडगास्कर के नॉर्थ एंड वेस्ट में वाक़या है, यानी ये इंडियन ओशन में वाक़या है। दोस्तों वीडियो का आगाज करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर न्यू हैं तो हमारे चैनल को जल्द ही सब्सक्राइब कर लें और साथ लगी बेल आइकन के बटन को प्रेस कर दें ताकि हर इंफॉर्मेटिव वीडियो का नोटिफिकेशन आपको बर वक्त पहुंच सके। फ्रेंड्स, म्यूटी फ्रांस का ओवरसीज डिपार्टमेंट भी माना जाता है जिसको मुल्क का एजाज भी हासिल है। इसको सरकारी तौर पर डिपार्टमेंट ऑफ म्यूटी भी कहा जाता है। म्यूटी को फ्रांस का गरीब तरीन डिपार्टमेंट माना जाता है। इसके बावजूद भी म्यूटी मोज़ेम्बिक चैनल के दूसरे मुमालिक की निस्बत खुशहाल इलाका है, जिसकी वजह से ये मुल्क गैर कानूनी इमिग्रेशन की मंजिल भी माना जाता है। म्यूटी का ज़मीनी रकबा 374 मुरब्बा किलोमीटर है और इस मुल्क के 2,79,471 अफराद जनवरी 2020 के मुताबिक बहुत गुंजान आबाद हैं। इस मुल्क का सबसे बड़ा दारुल हुकूमत मोमोदीजो है। एक डिपार्टमेंट की हैसियत से इसको फ्रांस का अहम हिस्सा माना जाता है। यहाँ के बाशिंदे अक्सरियत में फ्रांसीसी तो नहीं बोलते, लेकिन मर्दमशुमारी के मुताबिक 14 साल और इससे जायद की उम्र के अफराद फ्रेंच लैंग्वेज बोलना जानते हैं और दूसरी बड़ी बोली जाने वाली जबान इबूसी है। ये मुल्क पड़ोसी मशरकी अफ्रीका के बाद में अरबों की इमदाद की वजह से वजूद में आया था। 19वीं सदी में म्यूटी ने मिडगास्कर के बादशाह की मदद से फतह हासिल की। 2019 तक के लगाए गए एक अंदाजे के मुताबिक इस मुल्क की निस्फ आबादी 17 साल से कम उम्र के अफराद की है। इस मुल्क में बेरोजगारी की सतह 35% तक पहुंच चुकी है और 79% अफराद ऐसे भी हैं जो कि गुर्बत से निचली सतह की जिंदगी बसर कर रहे हैं। म्यूटी एक आतिशफशां आइलैंड है जो कि माउंट बोनारा पर समंदर के वस्त में 660 मीटर बुलंदी पर वाक़या है। ये मुल्क बैरूनी रुकावट के एक बड़े हिस्से पर वाक़या है। अगर हम मुल्क की तारीख पर नजर दौड़ाएं तो पता चलता है कि इस मुल्क पर सन 1500 में मूर सुल्तान कायम हुआ। 1503 में पुर्तगाली मुतलाशियों ने मुशाहिदा किया। बड़ी कश्तियों की अहलियत की वजह से इसके साथ मौजूद इंटरनेशनल ट्रेडर्स यानी बैनुल-अक़वामी ताजरों ने भी तरजीह दी और एक तवील अरसे तक म्यूटी दीगर जज़ायर के मुकाबले में कम तरक्की पजीर रहा। फ्रेंड्स, 1841 में म्यूटी को फ्रांस ने खरीदा था। इसके साथ ही इलाकाई हुकूमत का खात्मा हुआ जिसने सदियों से जजीरे पर कब्जा किया हुआ था। म्यूटी एक फ्रांसीसी जजीरा
یعنی فرینچ آئی لینڈ بن گیا۔ کئی جنگوں کی وجہ سے بیشتر شہر اس ملک کے ختم ہو چکے ہیں۔ 1883 سے 1885 کے درمیان شوگر کے بحران کی وجہ سے اس فصل کا اس ملک سے خاتمہ ہو گیا۔ 1885 میں کانفرنس میں فرانس نے کوموروس آئی لینڈ پر اختیار حاصل کر لیا، جس پر پہلے سے ہی فرینچ ٹریڈرز کا قبضہ تھا۔ میوٹی وہ واحد جزیرہ ہے جس نے فرانس کے ساتھ اپنے تعلقات جاری رکھے اور آزادی سے دستبردار ہو گئے۔ 1914 سے 1976 میں اس ملک میں ووٹ ہوئے، جس میں اکثریت نے فرانس کے ساتھ تعلقات قائم رکھنے میں ووٹ دیے۔ اقوام متحدہ کی متعدی کے بارے میں مستقل پالیسی یہ رہی ہے کہ آزادی کے نو آبادیاتی سردوں کے ڈھانچے میں ہی لاگو ہونا چاہیے۔ اس لیے اقوام متحدہ نے ریفرینڈم کو یعنی آزادی سے دستبرداری کو قبول نہ کیا۔ قراردادوں میں فرانس کی میوٹی کے ساتھ الحاق کی مزاحمت کی گئی، جبکہ آزاد کوموروس اس جزیرے پر قبضہ کرنے سے کبھی باز نہ آیا۔ میوٹی کی سیاست ایک پارلیمانی نمائندہ جمہوریہ حکومت ہے، جس کے تحت محکمہ کونسل کا صدر مقامی اسمبلی کا سربراہ ہوتا ہے۔ ایگزیکٹو طاقت کا استعمال فرانسیسی حکومت کرتی ہے۔ میوٹی فرانسیسی قومی اسمبلی میں ایک نائب سینیٹر بھیجتا ہے۔ فرانس کے دوسرے بیرون ملک علاقوں اور محکموں کے برعکس میوٹی کے پاس ایک واحد مقامی اسمبلی ہے، جس کو ڈپارٹمنٹ کونسل کہا جاتا ہے، جو کہ علاقائی محکمانہ کونسل کے طور پر جانا جاتا ہے۔ میوٹی کی زیادہ تر مقامی آبادی بہت حد تک فرانس سے آزاد ہونا اور کوموروس آئی لینڈ میں شامل ہونا نہیں چاہتی۔ اس ملک میں روایتی مسلم قوانین کے ذریعے حکمرانی کی جاتی ہے۔ میوٹی کی حیثیت 2001 میں فرانس کے ڈپارٹمنٹ کے طور پر نہ رہی اور 75% لوگوں نے اس کے حق میں ووٹ دیے۔ 2003 میں میوٹی فرانس کا اوورسیز علاقہ بن گیا۔ 2009 میں پھر سے لوگوں نے اس علاقوں کو ڈپارٹمنٹ کے ساتھ ساتھ اوورسیز علاقے کی حیثیت دینے کے حق میں ووٹ دیا اور یہ علاقہ فرانس کا ڈپارٹمنٹ اوورسیز علاقہ بن گیا۔ اگر ہم اس ملک میں ٹرانسپورٹیشن کا ذکر کریں تو اس ملک میں واٹر وے ٹرانسپورٹیشن کا نظام بھی موجود ہے، جس کو ملک میں فیری کہا جاتا ہے۔ فیری کے ذریعے کشتیاں ایک جگہ سے دوسری جگہ برآمدات اور درآمدات کرتی ہیں۔ اس ملک میں 93 کلومیٹر کی ایک ہائی وے بھی موجود ہے، جو کہ ٹرانسپورٹیشن کے لیے استعمال ہوتا ہے۔ اس ملک میں پروازوں کے لیے ایئرپورٹس بھی موجود ہیں، جو مسافروں کو ان کی ڈیسٹینیشن تک پہنچاتے ہیں۔ اس ملک میں استعمال ہونے والی کرنسی کو یورو کہا جاتا ہے، جو کہ پاکستانی 168.58 روپوں کے برابر ہے۔ 2017 میں لگائے گئے ایک اندازے کے مطابق اس ملک کی ٹوٹل جی ڈی پی $3.3 ملین ہے۔ 1 جنوری 2020 میں اس ملک میں 2,79,471 افراد آباد تھے۔ 2017 کے مقابلے میں 2020 میں اس ملک کی آبادی میں 58.5% اضافہ ہوا۔ اس ملک کے بیشتر باشندے کامورین ہیں، جو کہ بہت سے علاقوں سے آنے والے تاجروں اور مسافروں کا ملاپ ہے، جن میں ایرانی، افریقی، عربی اور چینی سمیت دیگر تاجر شامل ہیں۔ اس میں زیادہ تر افراد کا مذہب اسلام ہے۔ اس ملک میں 93% افراد اسلام کے ماننے والے ہیں، جبکہ دیگر 3% عیسائیت کے ماننے والے لوگ ہیں۔ اس ملک میں ویسے تو بہت سی زبانیں بولی جاتی ہیں، لیکن اس ملک کی سرکاری زبان فرینچ یعنی فرانسیسی ہے۔ اس کے علاوہ عربی زبان بھی بولی جاتی ہے۔ اس ملک کی آبادی 26% نوجوان افراد پر مشتمل ہے۔ اس ملک کا ٹائم زون UTC+3 ہے۔ اس ملک کی پر کیپٹا کے لحاظ سے جی ڈی پی $12,820 ہے۔
اس ملک کو دنیا کا 18واں بڑا اوورسیز علاقہ مانا جاتا ہے۔ اس ملک کا فرانسیسی اوورسیز علاقہ ہونے کی وجہ سے کوئی جھنڈا نہیں ہے۔ فرانس کا جھنڈا ہی اس ملک کا جھنڈا مانا جاتا ہے۔ اس ملک کا کالنگ کوڈ +262 یعنی کہ اگر آپ اس ملک میں کسی اپنے سے بات کرنا چاہیں تو اس کے نمبر کے ساتھ 262 یعنی +262 اس ملک کا کالنگ کوڈ لگانا پڑے گا۔ تو دوستو آج کی ویڈیو میں صرف اتنا ہی۔ ویڈیو سے جانے سے پہلے آپ سے گزارش ہے کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ اگر آپ ہمارے چینل پر انفارمیٹیو یعنی معلوماتی ویڈیو دیکھنا چاہتے ہیں تو دوستو اپنے عزیز و اقارب کے ساتھ ایسی معلوماتی ویڈیو شیئر بھی کر دیا کریں فیس بک پر، واٹس ایپ پر۔ تو دوستو آج کی ویڈیو میں صرف اتنا ہی۔ اگلی نیکسٹ ویڈیو تک اپنے دوست کلیم اللہ کو اجازت دیں۔ خدا حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔